آج کا سوال، دنیاوی علم حاصل کرنا کیسا ہے؟ آپشنز ہیں، اے ضروری ہے، وقت ملے تو دینی علم بھی حاصل کریں، بی آج کے دور میں دنیاوی علم زیادہ ضروری ہے، سی جائز ہے لیکن جتنی ضرورت ہے اتنا ہی، ڈی بہت اچھا ہے لیکن دینی علم حاصل کرنا فرض ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔